कौन कौन मेरे साथ जिक्र पड़ेगा, हाथ बात सारे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। शुरू मारूफ कलाम है, सभी को आता है, दुआया कलाम है, इंशाल्लाह मिलकर पढ़ेंगे तमाम आशिक दीवाने तो बड़ा जौक बनेगा, ईमान को ताजगी मिलेगी इंशाल्लाह। बेटा बातें ना करवाओ, बातें करनी है ना मेरे साथ साथ, मैं आपके साथ बातें कर रहा हूँ, आपको कह रहा हूँ कुर्सी छोड़ो, मैं आपको कह रहा हूँ नाशरी मेरे साथ साथ छोड़ो, ठीक है जी, मेरे साथ मिलकर आपने बाबा से बोला कुर्सी, अच्छे बच्चे कहना मानते हैं, ठीक है, आइए मिलकर मोहब्बत से बाबा से बात पढ़ते हैं। चमक तुझसे पाते हैं सस पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सस पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सस पाने वाले, मेरा दिल भी चमकता दे चमकता दे वाले, मेरा दिल भी चमकता दे चमकता दे वाले। आपने कहा था हम सब मिलकर पढ़ेंगे, रात की आवाज भी आई रवि तर मोहब्बत से पढ़ने, मेरा दिल भी चमकता दे चमकता दे, मेरा दिल भी चमकता दे चमकता दे वाले। कौन कौन चाहता है कि उसका दिल चमक जाए, सारे चाहते तो मोहब्बत मिल कर पढ़ लो, मेरा दिल भी चमकता दे चमकता दे वाले, मेरा दिल भी चमकता दे चमकता दे वाले। चमक तुझसे पाते सस पाने वाले, चमक तुझसे पाते सस पाने वाले, चमक तुझसे पाते सस पाने वाले, मेरा दिल भी चमकता दे चमकता दे वाले, मेरा दिल भी चमकता दे चमकता सेवा
اللہ پاک نے ہمیں نبی ایسے نبی عطا فرمائے ہیں جو حیات النبی نبی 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 جو آج بھی زندہ ہے, جو آج بھی سارے بولو یار, جو آج بھی اب آپ ایک ہاتھ کو بلند کریں اور مل کر میرے ساتھ اس شعر کو پڑھیں تاکہ آقا کی بارگاہ میں اس بات کی گواہی ہو جائے کہ ہمارے آقا زندہ ہے. آؤ مل کر پڑھو, تو زندہ ہے مولا, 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 میرے چشم عالم سے چھپ جانے ماں میرے چشم عالم سے چھپ جانے ماں. اب میں شعر ساتھ تضمین پڑھنے لگا ہوں, تو جب دوبارہ شعر پڑھاؤں تو آپ نے میرے ساتھ مل کر پڑھنا. شعر کہتے ہیں یہ نجدی منافق, یہ گندا ہے پلندہ, ولاست کا پل کے بلندا ہے پلندہ, جو مردہ لگے تجھ کو وہ مردہ ہے پلندہ, تو زندہ ہے پلندہ, تو زندہ چھپ جانے والے میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ اشارہ فرماتا ہے اور رفعنا لک ذکرک, اے محبوب ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا. اس طرح جو کہتے ہیں سبحان اللہ, اللہ سارے ہی کہہ دے اور لگے سبحان اللہ, لگے سارے دور دے عاشق بیٹھے نے ذرا کج والی کے کو سبحان اللہ, مزہ آیا نا, ذرا تسکین ہوندی ہے دل میں, ٹھنڈ پیندی, پتہ لگے کہ عاشق بیٹھے ہیں, دروچی کو سبحان اللہ. اسی آیا کریمہ کے تحت اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ رہے گا یوگی تھلے نہ رہے نہ کوئی زبان خاموش نہ رہے, بلند آواز نال محبت نال پڑھو, رہے گا یوگی ان کا چرن چرنے گا, ان کا چرن چرنے گا, ان کا چرن جانے ماں پڑے
جل جانے والے تو جل گئے، لیکن جو حضور کا ذکر سننے والے، حضور کا ذکر سنانے والے، حضور کے ذکر کی محفلوں کو سجانے والے، کل پر روزہ قیامت کہاں ہوں گے؟ شاعر کہتے ہیں کہ غلام نبی خلد میں جا بسے گا، جہنم میں نجدی منافق جلے گا، جو سنی ہے وہ تو ہمیشہ رہے گا، رہے گا ان کا چل تیرا کھائیں تیرے غلام سے الجھے، تیرا کھائیں تیرے غلام سے الجھے، اے ملک رجب کھانے قرآن والے، آداب فرماتے ہیں میں عاشق حضور کے ماننے والے، نفس تیرا دشمن ہے، اس نے اپنا جال بچھایا ہوا ہے، اس کے جال میں نہ آنا، رضا نفس دشمن تمنا نا، رضا نفس دشمن تمنا نا، رضا نفس دشمن ہے تم میں نہ آنا، تم نے دیکھے ہیں شجرات وار